بسم اللہ الرحمن الرحیم، محمد جاوید ٹی وائی ٹی ایم اے ہری پور۔ ہم نے یہ کووڈ 19 اور جو آگے ڈینگی وائرس کا سلسلہ شروع ہے، اس کے سلسلے میں ہم نے دو نئی مشینری رکشہ ٹائپ جو لاہور سے پرچیز کیے ہیں، اور اس میں ہمارے ٹی ایم او صاحب ایڈمنسٹریٹر یاسر محمد صاحب کا بہت اہم رول ہے۔ انہوں نے منسٹر صاحب اکبر ایوب خان صاحب سے متبادل رابطے میں رہ کے ان کی ہدایت کے مطابق یہ چیزیں دو مشینری لائے ہیں، اور اس کا سٹارٹ ہم نے آج درویش سے کیا ہے، اور ابھی جو ہے درویش میں سپرے شروع ہے۔ اس کے بعد ہم شہر کی مختلف جگہوں پہ، جدھر مین روڈوں پہ، تو ہم فائر بریگیڈ سے بھی کر رہے ہیں، دوائی وغیرہ شامل کر کے سپرے کر رہے ہیں، لیکن بعضی تنگ گلیاں یا ایسی جگہیں جن میں گاڑی نہیں جا سکتی، اس کے لیے یہ دو رکشہ جو ہیں یہ استعمال کریں گے۔ اور جس جس جگہ سے ہمیں باقی بھی کمپلینٹ آ رہی ہے کہ اس ایریے میں کوئی وائرس ہے، کرونا وائرس کا سلسلہ ہے، تو اس میں بھی ہم سپرے کر رہے ہیں، گھر گھر میں بھی کر رہے ہیں، روڈوں پہ بھی کر رہے ہیں، اور گلیوں میں بھی کر رہے ہیں۔ تو باقی جو نئے لیٹسٹ جو ہم مشینری لائے ہیں، اس کا سٹارٹ ہم نے آج درویش سے کیا ہوا ہے، اور درویش میں باقاعدہ کام شروع ہے۔ اور اس کے علاوہ اکبر ایوب خان نے مزید ہمیں جو ہے ایک لسٹ دی ہوئی ہے، جو سینیٹیشن کے حوالے سے، یہ صفائی ستھرائی کے حوالے سے مزید مشینری بھی ہم لا رہے ہیں، اور ہمارے ایڈمنسٹریٹر صاحب ینگ آدمی ہے اور بڑی دلچسپی لے رہے ہیں اس میں۔ ٹھیک ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی، میرا نام محمد آصف خان ہے جی، چیف سینیٹری انسپیکٹر ٹی ایم اے ہری پور۔ اساں نے جناب اکبر ایوب خان اور یوسف ایوب خان صاحب انہوں نے اساں نویں مشینری دیتی ہے جی، جیڑی اسپیشل ڈنگی وائرس تے نال کرونا وائرس تے واسطے اسی سپرے اس کا شروع کر سن جی۔ تے اس تڑے اکبر ایوب خان صاحب دو دن لگتے ہیں، ترے لگتے ہیں درویش مکا کے، ان شاء اللہ تعالیٰ اسی پھر پانڈک شروع کر سن جی، اس تو بعد تلوکر شروع کر سن، پھر جڑا علاقہ ہے بھی جی اس کے نال محمد علی خان سرائے سالا، ان ایریاں اسی ان شاء اللہ تعالیٰ ان اگلے ہفتے کے اندر اندر کلیئر۔ شکریہ ادا کرتا ہوں جی یوسف ایوب خان کا، اکبر ایوب خان کا، اور ٹی ایم او ہری پور اور سینٹری انسپیکٹر، اور یہ تمام ٹی ایم اے کے اہلکاران کا، کہ یہ دو رکشے جو ڈینگی وائرس کے لیے لیے گئے ہیں، میرے خیال ہے 22 لاکھ کی لاگت سے آئے ہیں، اور یہ ابھی اس سے ہم ڈینگی وائرس کا سپرے یونین کونسل درویش سے سٹارٹ کر رہے ہیں، درویش کے ملاخانہ سے انشاءاللہ، اور یہ 3-4 دن میں ہم پورا درویش اور پوری یونین کونسل درویش کے لیے، پہلے سب سے پہلے اس کی دوائی بھی آ گئی ہے، اور یہ ڈینگی وائرس، چونکہ ہمارا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ملا کھجورا سے لے کر جوڑا پنڈا تک اس کے ساتھ سارا سوکا نالہ لگتا ہے، جس کی وجہ سے بہت زیادہ مچھر ہوتے ہیں۔ تو میں اس پہ ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، ٹی ایم او صاحب کا ایک بار پھر، اکبر ایوب خان کا اور یوسف ایوب خان کا، اور ٹی ایم اے کے تمام اہلکاران کا، اور اسپیشل سینٹری انسپیکٹر آصف صاحب کا، کہ انہوں نے ہمیں سب سے پہلے موقع دیا کہ یونین کونسل درویش میں یہ ڈینگی وائرس سپرے کا افتتاح ہو گیا اور سٹارٹ ہو گیا جی۔ میں ان کا شکریہ